بسم الله الرحمن الرحيم. مسائل جاننا اور دین کی واقفیت ہونا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کتاب قرآن مجید اس مقصد کے لیے نازل فرمایا ہے اور اتنے بڑے پیغمبر کو ان کا مؤلف بنایا ہے. دوسری وجہ بنا شرک وہ ہے الزیادت فی المحبت یا التعدی عن الحد الشرعی. اس میں بہت احتیاط خاص کر اہل حق کو کرنا چاہیے. ابھی صبح صبح میں دفتر کے سامنے ٹہل رہا تھا تو ایک مخلص دوست آیا, بس آتے ہی ہاتھ چومنے شروع کیے. میں نے کہا صبح سویرے کوئی اور کام نہیں تھا کرنے کا, یہ کام رہ گیا تھا جس میں آپ مبتلا ہو گئے. شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جب منع فرماتے تھے اور کوئی کہتا کہ حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی نے لکھا ہے کہ جائز ہے, تو حضرت فرماتے حضرت گنگوئی جیسے ہاتھ لے آؤ تو میں بھی چوم لوں گا. جائز کا مطلب تو یہ نہیں کہ ہر ہاتھ چومے ہیں, احتیاط بہتر ہے. حد شرعی اصل ہے اور اس کے سب ایک جیسے پابند لوگ. یہ دو وجوہ ان پر آپ کو نظر رکھنی ہوگی تو آپ کو فائدہ بھی ہوگا اور انشاءاللہ تعالی توحید و سنت کے میدان میں آپ کے لیے کام میں سہولت رہے گی. اس کے بعد ہم نے بتایا کہ مشرکین چار طرح تھے. ایک مشرکین بالکواکب تھے, ستارہ پرست تھے. آئے ہائے, پورے ہندو دھرم کی بنیاد یہی ہے. عیسیٰ علیہ السلام سے 2200 سال پہلے ہندوستان میں ایک شخص گزرا ہے, اس کا نام رام چندر تھا. وہ ایک عورت جس کا نام تھا سیتا, اس کی محبت میں گرفتار ہوا. وہ بڑی سخت تھی, کسی قیمت پر بھی ہاتھ نہیں آ رہی تھی. خدے مد زلف بلا سرا کی ہو ماتا دلی ماں شمان دعا کبھی. جب وہ بہت تنگ آیا تو اس کو پتا چلا کہ ایران میں ایک مولوی ہے, اس کا نام زرتشت ہے یا زرداشت ہے, اور وہ تعویذ لکھتا ہے. اس کے بعد سنگ دل محبوبہ بھی پیروں میں آ جاتی. تو وہ ہندوستان سے ایران چلا گیا. اس وقت سے ایران اور ہندوستان کے تعلقات ہیں. اور اس شخص کے متعلق اختلاف ہے اہل علم میں. زرتشت, اس کو زرداشت بھی کہتے ہیں. اس نے رام چندر کو کہا کہ میں تعویذ تب دیتا ہوں جب میری شاگردی کی جائے. میرے پاس جو کتاب ہے اس کا نام تھا دساتیر, اور اس کے ایک حصے کا نام تھا دستور, 15 حصوں میں تھا. اتفاق سے میرے پاس موجود ہے کتب خانے میں. بہت بڑا وزنی ہے, بڑے حجم کی ہے. تو اس نے رام چندر کو اس کا ایک جز ایک پارہ پڑھایا. اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آسمان میں ایک برج ہے, برج سور, اور یہ سیارات کی قسم ہے. زمین پر جب گائے کے ساتھ احسان کیا جائے تو آدمی کو فائدہ پہنچتا ہے. چنانچہ رام چندر سیتا کو بھول گیا, سبق کے عشق میں مبتلا ہو گیا.
حقیقت یہ ہے کہ مجازی عشق اس لیے ہوتا ہے کہ حقیقی عشق سے محرومی ہوتی ہے. جو طالب علم کتاب پر مر مٹتا ہے سبق کا عاشق, اس کو کسی چیز کا پتہ نہیں چلتا, وہ ایک ہی علم بہت. اور یہ جتنے بدچلن لوگ ہوتے ہیں, بدفعل لوگ ہوتے ہیں, یہ علم سے محروم ہوتے ہیں, بد نصیب ہوتے ہیں. یوسف علیہ السلام نے تفسیر قرطبی میں ہے ایک دن زلیخا سے کہا کہ پہلے تو میرے پیچھے دوڑتی تھی اور دروازے بند کرتی تھی اور قمیصیں پھاڑتی تھی, اب میں بیٹھا رہتا ہوں اور آپ کو فرصت ہی نہیں ہوتی, یہ کیا معاملہ ہے؟ 35 مفسرین نے مانا ہے کہ شادی ہو چکی ہے اور اولاد بھی ہوئی ہے, 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا. ایک بیٹے کا نام افراسیم ہے اور دوسری اور بیٹی کا نام میشا ہے اور دوسری کا رحمت ہے, اور وہ رحمت جو ہے یہ پھر ایوب علیہ السلام کی اہلیہ ہے. ایوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام کے داماد ہیں. تفصیلی باتیں صورت یوسف میں ہوگی, صرف ایک مثال دیتا ہوں. تو زلیخا نے یوسف علیہ السلام کو کہا کہ حضرت پہلے خدا کی محبت حاصل نہیں, تو اس لیے پاگل پن تھی اور جنون چل رہا تھا, حضرت والا کے اتباع اور حضرت والا کی مہربانی سے جو خدا کی محبت نصیب ہوئی تو ابھی اور چیزوں کی محبت نکل گئی. شاعر نے اس لیے کہا ہے محبت جو اس کی عطا ہو گئی یہ دنیا بھی جنت نما ہو گئی. اللہ تعالی کی محبت کے لیے دعا بھی کرے, خدا کی حمد و ثنا بھی بجا لائے, اور وہ اعمال اور افعال کرے جو خدائی محبت کے باعث. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم, پیغمبر کے اتباع سے اللہ تعالی کی محبت نصیب ہوتی ہے. اسی آیت کی تفسیر میں مدارک میں ہے فمن ادعا محبته او محبت رسولی وخالف سنت نبی فہو کذاب و کتاب اللہ یکذب, جس نے اللہ یا رسول کی محبت کا دعویٰ کیا اور سنت کے خلاف کرے وہ بہت بڑا جھوٹا ہے اور قرآن اس کو جھوٹا کہہ رہا ہے. فتبعونی یحببکم اللہ, محبت کس کو کہتے ہیں؟ والقیت علیک محبت ابنی, تفسیر رازی میں اس کے ذیل میں لکھا المحبہ هي الزیادہ فی الخیر, خیر کی توفیق بڑھ جاتی. آپ نے جو کہا زید ابن حارثہ بھی میرے محبوب تھے اور اس کا بیٹا اسامہ بھی میرا محبوب ہے, کیا مطلب تھا؟ اللہ تعالیٰ نے میری وجہ سے ان کو خیر کی توفیق عطا فرمائی, مجھے فلاں عالم سے عشق ہے, محبت ہے, یعنی ان کے ارشاد, ان کے اتباع, ان کی سنت اور ان کی صحبت سے مجھے آسانی ہوگی. یہ محبت, اور محبت کیا ہوگا؟ لا الہ الا